تو پنجاب سے برٹش گورنمنٹ نے مسلمانوں اور سکھوں کو 400 ایکڑ فی قصد دیا کہ جاؤ کیلیفورنیا میں آباد کرو۔ تو وہاں پر سیکرامنٹو میں بڑی اچھی بہت ملنسار سکھ کمیونٹی رہتی ہے، جس کے ساتھ بڑی اچھی ملاقاتیں بھی رہیں، اور ان کی زبان مجھے کہا گیا، میں خود پنجابی نہیں بول سکتا، بولتا تھا، اب کچھ بھول گیا ہوں، ورنہ میں پنجابی میں آپ سے بات کرتا، مگر میرے پنجابی دوست یہ کہتے تھے کہ سیکرامنٹو کی سکھوں کی جو پنجابی ہے وہ 1880 کے زمانے کی پنجابی ہے، انہوں نے پریزرو کر کے رکھا ہوا ہے وہاں پر۔ تو میں، میرے لیے بڑا خوشی کا موقع ہے، اور کرتارپور میں جب وہ راہداری کو انوگریٹ کیا عمران خان صاحب نے، تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ اتنی خوشیاں تھیں، اتنے خوش تھے سب لوگ، تو یہاں آ کر بھی مجھے وہی خوشی نظر آتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں اسی خوشی کی بنیاد کے اندر، دنیا کے اندر امن اگر بڑھے گا تو انہی دوستیوں کی وجہ سے بڑھے گا۔ بہت شکریہ خواتین حضرات، ویلکم ٹو پاکستان، آپ کا بھائی ہے، آپ کے ساتھ دوستی چاہتا ہے، ویلکم ٹو پاکستان، اور آپ مسلسل آتے رہیے، اور دنیا بھر کے سکھوں سے یہ پیغام پہنچا دیجئے کہ یہ امن کا گہوارہ ہے، یہ امن کی دھرتی ہے، اس میں سکھوں کے لیے دل کھول کر ہم آپ کو ہمیشہ ویلکم کریں گے، اور آپ ہمارے بھائی ہیں، ہم ری انسٹیٹ کرتے ہیں، اس بات کو ری انسٹیٹ کرتے ہیں، بھائی چارگی طرح۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔